إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء، قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم، وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. حضرات، گزشتہ جمعے ہم نے آپ کے سامنے والدین کے ساتھ حسن سلوک اور کتاب و سنت میں والدین کا مقام اور مرتبہ جو بتایا گیا ہے، اس کے سلسلے میں گفتگو کی تھی. کتاب و سنت کی ان تعلیمات کو سامنے رکھ کر جب ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لیتے ہیں تو بڑی افسوسناک صورتحال ہمیں نظر آتی ہے کہ کتاب و سنت میں والدین اور اولاد کے رشتے کی جو اہمیت بتائی گئی ہے، جو موجودہ صورتحال ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ والدین اور اولاد کا یہ رشتہ اکثر جگہ، اکثر گھرانوں میں، اکثر خاندانوں میں اپنی عظمت کھو چکا ہے. اولاد کی جانب سے والدین کو نافرمانیوں کا سامنا ہے، بے ادبی کا سامنا ہے، گستاخی کا سامنا ہے، اور بہت کم ماں باپ معاشرے میں آپ کو ایسے ملیں گے جو اپنی اولاد کے رویے سے مطمئن اور خوش نظر آتے ہوں. اکثر ماں باپ معاشرے کے ایسے ملتے ہیں اور ایسے ہی ملیں گے کہ جنہیں اپنی اولاد سے شکایت ہے. یہ اور بات ہے کہ ماں باپ کی وفاداری ہے اور اولاد کے ساتھ ان کی ہمدردی ہے کہ اپنی بچوں کا دیا ہوا درد، اپنے بچوں کا دیا ہوا زخم خود سہ لیتے ہیں، وہ اوروں سے شیئر نہیں کرتے ہیں، اوروں کو بتاتے نہیں ہیں. یہ خود ماں باپ کی وفاداری کا بہت بڑا مظہر ہے کہ وہ بچوں کی شکایتیں بس خود سہ لیتے ہیں اور دوسروں سے بچوں کی شکایتیں نہیں کرتے ہیں. اسی مناسبت سے میں نے سورہ ہود کی وہ آیتیں پڑھی ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت نوح علیہ السلام کی نافرمان اولاد کا تذکرہ کیا ہے. حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی نافرمان اولاد کے درمیان جو گفتگو، کب؟ جب عذاب شروع ہو چکا ہے. کہا جاتا ہے کہ نوح علیہ السلام کی چوتھی اولاد جس کا نام یام بتایا جاتا ہے اور جس کا لقب کنعان بتایا جاتا ہے، نوح علیہ السلام کا یہ بیٹا نافرمان نکلا. قوم پر جب عذاب آیا تو عذاب کا لقمہ یہ بچہ بھی بن گیا، یہ بیٹا بھی بن گیا. پرانی مجید انہی لمحات کی تصویر کشی کرتا ہے، انہی لمحات کی منظر کشی کرتا ہے کہ عذاب شروع ہو چکا ہے، زمین چشموں میں تبدیل ہو چکی ہے، زمین سے پانی ابل رہا ہے، آسمان سے پانی گر رہا ہے، سیلاب آ چکا ہے، طوفان آ چکا ہے، بستی غرق کر دی گئی ہے. نوح علیہ السلام کے ساتھ اہل ایمان کشتی میں سوار ہیں، نجات بس انہی کے لیے جو آج اس کشتی میں سوار ہو جائے. قرآن کہتا ہے وَنَادَى نُوحٌ ابْنَهُ وَكَانَ فِي مَعْزِلٍ. نوح علیہ السلام نے اپنے اس بچے کو دیکھا، نافرمان اولاد کو، نافرمان بیٹے کو ایک کنارے کھڑا ہے جبکہ عذاب
چل رہا ہے عذاب شروع ہو چکا ہے اور کہنے لگے یا بنی ارکم معنا ولا تکن مع الکافرین کہا کہ بیٹا ایمان لا لو ایمان لا کے ہماری اس کشتی میں سوار ہو جاؤ نا فرمانوں میں سے مت ہو جانا قال سآوی الى جبل یعصمنی من الماء غفلت کتنی بری چیز ہے غفلت کتنی بڑی بلا ہے بیٹے نے کہا سآوی الى جبل یعصمنی من الماء آپ کی کشتی میں میں سوار نہیں ہوں گا یہ پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا پہاڑ کی چوٹی پہ جب میں پہنچ جاؤں گا تو یہ پہاڑ پانی سے مجھے بچا لے گا سیلاب سے مجھے بچا لے گا قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم نوح علیہ السلام نے کہا کہ بیٹے آج اللہ کے سوا کوئی بچانے والا نہیں بچے گا وہی جس کو رحمت الہی جس کے شامل حال ہو جائے یہ گفتگو چل ہی رہی تھی یہ بات چیت چل ہی رہی تھی وحال بینہم الموج ایک بہت بڑی موج آئی اور اس نے اس کو لقمہ بنا لیا نوح علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے ان کا نافرمان بیٹا ان کی نافرمان اولاد ڈبو دی گئی اور غرق کر دی گئی وحال بینہم الموج فکان من المغرقین باپ تھے کتنا بھی ہو بیٹے کی محبت کا جذبہ دل میں ہوتا ہے نوح علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے بیٹا غرق کر دیا گیا نافرمان بیٹا ڈبو دیا گیا نوح علیہ السلام کا دل درد سے تڑپ اٹھا اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ التجا کر بیٹھے وَنَادَى نُوحٌ رَبَّهُ فَقَالَ رَبِّ إِنَّ ابْنِي مِنْ أَهْلِي وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقُّ وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اللہ کو ندا دی اللہ کو پکارا اور کہا ان ابنی من اہلی پروردگارا میرا بیٹا وہ میرا فیملی ممبر ہے وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقِّ اور تیرا وعدہ تھا کہ تُو میری فیملی ممبرز کو نجات دے گا وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقِّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ اللہ نے کہا قَالَ يَا نُوحُ إِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ کہا کہ نو اسے اپنا فیملی ممبر مت کہو انہو عمل غیر صالح اس لیے کہ اس کا عمل صالح نہ تھا انہو عمل غیر صالح اس کا عمل اچھا نہ تھا اس کا عمل صالح نہ تھا وہ تمہاری صالح اولاد نہیں ہے اس نافرمان اولاد کو اپنا فیملی ممبر مت کہو فلا تسألنی ما لیس لک بہ علم اِنِّي عَيْذُكَ أَن تَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ لہٰذا جس چیز کا تمہیں علم نہیں اس کے سلسلے میں مجھ سے سوال نہ کرو اور اے نوح میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ ایسے سوالات کر کے کہیں نادانوں میں سے نہ ہو جاؤ اِنِّي عَيْذُكَ أَن تَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ نوح علیہ السلام نے فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ کی جناب میں معذرت کی معذرت چاہی قال رب انی اعوذ بکا ان اسألک ما لیس لی بہ علم وإلا تغفر لی وترحمنی اکن من الخاسرین پروردگارہ جو سوال میں نے ابھی آپ سے کیا جو التجا میں نے آپ سے کی یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا مجھے معاف فرما دے پروردگارہ اگر تو نہ معاف کرے اگر تو نہ رحم کرے تو میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا حضرات ایک مثال ہے جو قرآن ہمارے سامنے پیش کرتا ہے اولاد جب بگڑ جاتی ہے اولاد جب نافرمان ہو جاتی ہے تو بگڑی اولاد کتنا بڑا مسئلہ بنتی ہے ماں باپ کے لیے نافرمان اولاد کتنا بڑا مسئلہ بنتی ہے ماں باپ کے لیے ماں باپ کی زندگی کا چین چلا جاتا ہے ماں باپ کی زندگی کا سکون چلا جاتا ہے ماں باپ اپنی زندگی کی راحت کھو بیٹھنے ہیں نافرمان اولاد بگڑی اولاد صبح ایک مسئلہ کھڑا کرے گی شام ایک مسئلہ کھڑا کرے گی آج ایک مسئلہ کھڑا کرے گی کل ایک مسئلہ کھڑا کرے گی نافرمان اولاد کی جانب سے والدین کے سامنے صرف شکایتیں ہی شکایتیں پرابلمز ہی پرابلمز آئیں گے ان کی جانب سے کبھی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان ماں باپ کو نصیب نہیں ہوتا ہے اللہ کے جلیل القدر پیغمبر نوح علیہ السلام اتنے بڑے پیغمبر کو جو اولو العزم پیغمبروں میں سے ہیں دیکھو کہ ایک نافرمان اولاد کی وجہ سے کیسے امتحان سے گزرنا پڑا اور اللہ رب العالمین کی جانب سے کتنی بڑی بات کہی گئی انی اعوذک ان تکون من الجاہلین کہ نو ایسے سوالات مت کرو اور ایسی باتیں مت کرو کہ جن باتوں کے سبب کہیں تم نادانوں کی صف میں شامل ہو جاؤ گے ایک نبی کو اتنے بڑے امتحان سے گزرنا پڑا ایک رسول کو اتنے بڑے امتحان سے گزرنا پڑا اس لئے حضرات قرآن کہتا ہے انما اموالکم و اولادکم فتنہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ لوگو تمہارا مال بھی تمہارے لئے فتنہ ہے تمہاری اولاد بھی تمہارے لئے آزمائش ہے تمہارا مال بھی تمہارے لئے آزمائش ہے اور تمہاری اولاد بھی تمہارے لئے آزمائش ہے انما اموالکم و اولادکم فتنہ حضرات ماں باپ جن کے بھی بقید حیات ہیں انہیں چاہیے اپنے ماں باپ کی نافرمانی سے زندگی میں ہمیشہ بچیں اپنے ماں باپ کو ناراض کرنے سے ہمیشہ بچیں
اپنے ماں باپ کو دکھ دینے سے ہمیشہ بچیں، اپنے ماں باپ کے ساتھ بے ادبی کرنے سے ہمیشہ بچیں، اپنے ماں باپ کے ساتھ گستاخی کا معاملہ کرنے سے ہمیشہ بچیں، ماں باپ کی اطاعت کریں، ماں باپ کی فرما برداری کا، ہاں اچھی باتوں میں، اچھی باتوں میں، وہ کسی غلط بات کا حکم دیتے ہیں تو وہاں ٹھیک ہے آپ اطاعت نہیں کریں گے اور اچھے انداز میں ان کی بات کو نظر انداز کریں گے، لیکن ہر اچھی بات میں اور ہر جائز معاملے میں ماں باپ کی فرما برداری کرنا، ماں باپ کی اطاعت کرنا اور ان کی رضامندی حاصل کرنے کی جستجو کرنا، یہ عبادت و بندگی کا ایک بہت بڑا دروازہ ہے۔ رضا الرب فی رضا الوالدین و سخط الرب فی سخط الوالدین، جس شخص سے اس کے ماں باپ راضی ہیں اللہ ان سے راضی ہے، ماں باپ جن سے خوش اللہ ان سے خوش ہے، ماں باپ جن سے ناراض ہیں اللہ ان سے ناراض ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں، الا انبئکم باکبر الکبائر، لوگوں میں تمہیں کبیرہ گناہوں میں بھی کبیرہ گناہ کے بارے میں نہ بتاؤں، کبیرہ گناہ بہت ہیں لیکن ان کبیرہ گناہوں میں بھی بڑے گناہ، بڑے گناہوں میں بھی بڑے گناہ۔ کہا کہ ضرور بتائیے اللہ کے نبی۔ کہا سب سے پہلا الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، اور اس کے بعد کہا وحقوق الوالدین، ماں باپ کی نافرمانی کرنا۔ دیکھو جہاں اللہ نے توحید کے بعد، جیسے توحید کے بعد ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کا حکم دیا، وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا، توحید کے بعد ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری کا ذکر، ویسے اس حدیث میں شرک کے بعد ماں باپ کی نافرمانی کا ذکر، توحید کے بعد سب سے بڑی نیکی ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری، اور شرک کے بعد سب سے بڑا منکر، سب سے بڑی برائی ماں باپ کی معصیت اور ماں باپ کی نافرمانی۔ بڑی وعیدیں سنائی گئی ہیں نافرمان اولاد کو، وہ لوگ جو اپنے ماں باپ کو ناراض کیے ہوئے ہیں، وہ لوگ جو اپنے ماں باپ کو ناخوش کیے ہوئے ہیں، انہیں ان وعیدوں کو سن کے سہم جانا چاہیے۔ ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثلاثۃ لا ينظر اللہ الیہم یوم القیامہ، تین افراد ایسے ہیں روز قیامت اللہ ان کی جانب دیکھے گا ہی نہیں، اللہ دیکھے گا ہی نہیں، اور جب دیکھے گا نہیں تو رحم و کرم کا معاملہ نہیں ہوگا ان کے ساتھ، مغفرت کا معاملہ نہیں ہوگا ان کے ساتھ، بخشش کا معاملہ نہیں ہوگا ان کے ساتھ۔ کون ہے یہ بدبخت؟ کہا سب سے پہلے العاق لوالدائی، اپنے ماں باپ کا نافرمان جو ہے وہ، اللہ نظر اٹھا کے دیکھے گا بھی نہیں اس کی طرف۔ پھر اس کے بعد کہا ومدمن الخمر، جو شراب کا عادی ہے، ہمیشہ شراب کا رسیا ہے، شراب کی لت میں مبتلا ہے وہ شخص، اللہ اسے دیکھے گا بھی نہیں۔ اور تیسرا المنان، احسان کر کے جو احسان جتلاتا ہے اللہ اس کی جانب دیکھے گا بھی نہیں۔ کتنی بڑی وعید ہے، روز قیامت جب اس کے رحم و کرم کے ہم قدم قدم پہ محتاج، اس کی مغفرت کے محتاج، اس کی بارش رحمت میں نہانے کے محتاج، اور اس دن اللہ رب العزت ہماری جانب نہ دیکھے ماں باپ کی نافرمانی کی وجہ سے۔ نسائی کی حدیث ہے، اور نسائی کی ایک اور حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثلاثۃ لا يدخلون الجنہ، تین افراد ایسے ہیں وہ جنت میں داخل نہ ہوں گے، جنت میں داخل نہ ہوں گے۔ پہلا کون؟ العاق لوالدائی، ماں باپ کا نافرمان بچہ، ماں باپ کی نافرمان اولاد، یہ جنت میں داخل نہ ہوگی۔ والدیوس، بے غیرت شوہر، بے غیرت مرد، والرجلہ، اور مردوں سے مشابہت اختیار کرنے والی عورت۔ کہا یہ تین افراد جنت میں داخل ہوں گے ہی نہیں۔ اور خاص طور پر ماؤں کے سلسلے میں شریعت نے نصیحت کی ہے، باپ پھر بھی مرد ہے، اس کے پاس قوت برداشت ہوتی ہے، وہ تمہاری بہت ساری شرارتیں برداشت کر لے گا۔ ماں کا دل بڑا نازک ہوتا ہے، ماں نرم مزاج ہوتی ہے، اس کا دل بہت جلد ٹوٹ جاتا ہے، اس نے کہا ماں کے جذبات کا بڑا لحاظ رکھنا۔ ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ حرم علیکم حقوق الامہات ووعد البنات ومنع الوہات، ان اللہ حرم علیکم حقوق الامہات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم پر ماں باپ کی، ماؤں کی نافرمانی کو حرام کر دیا ہے۔ ماؤں کے ساتھ ہمیشہ فرما برداری کا معاملہ کرو، ماؤں کی نافرمانی نہ کرو، اللہ نے ماؤں کی نافرمانی کو تم پہ حرام کر دیا ہے۔ وَوَعْدَ الْبَنَاتِ، بچیوں کو زندہ دفن کرنے کو اللہ نے حرام کر دیا ہے۔ وَمَنْعًا وَحَاتِ، صرف لینے کا مزاج اور دینے کا مزاج نہ ہو، اس مزاج سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا ہے۔ ایک صحابی پیارے نبی کی خدمت میں آئے، آ کے کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں،
اور اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، اور ہر دن 5 ٹائم کی نماز پڑھتا ہوں، سالانہ زکات دیا کرتا ہوں اپنے مال کی، رمضان کا مہینہ جب آتا ہے تو رمضان کے روزے رکھ لیتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مات علی ھذا کان مع النبیین والصدیقین، جو شخص اس طرز عمل پہ مرے، توحید اور رسالت پہ اس کا ایمان، 5 وقتہ نمازوں کا پابند، مال ہے تو زکات نکالا کرتا ہے، صدقہ دیا کرتا ہے، رمضان کے روزے رکھا کرتا ہے، جو اس طرز عمل پہ مرے وہ مر کر انبیاء صدیقین کی صف میں اٹھایا جائے گا۔ شرط کیا ہے؟ ما لم يعق والدی، ایک نمازی، ایک روزے دار، ایک صدقہ و خیرات کرنے والا، ایک زکات دینے والا، ایک توحید و رسالت کا اقرار کرنے والا، اگر دخول جنت میں اس کے لیے کوئی بڑی رکاوٹ ہے تو ماں باپ کی نافرمانی ہے۔ یہ شخص جنت میں جائے گا، شرط یہ ہے کہ اپنے ماں باپ کا نافرمان نہ رہا ہو دنیا میں۔ ما لم يعق والدی، یہ کتنی بڑی وعیدیں ہیں۔ سہم جانا چاہیے ہر انسان کو، ڈر جانا چاہیے ہر انسان کو، اپنا محاسبہ کرنا چاہیے ہر انسان کو، اور اپنا محاسبہ کر کے ماں باپ کے ساتھ اپنے رویے کو، اپنے معاملے کو درست کرنا چاہیے ہر انسان کو۔ اولاد نافرمان کیوں ہوتی ہے؟ کتاب و سنت کا اگر ہم جائزہ لیں، کتاب و سنت کی تعلیمات کا، کچھ بنیادی وجوہات نظر آتی ہیں جہاں جن کی وجہ سے اولاد بگڑتی ہے، جن کی وجہ سے اولاد نافرمان بنتی ہے۔ سب سے پہلی چیز، سب سے پہلا سبب اولاد کے نافرمان ہونے کا، خود ماں باپ، ماں باپ کی بے توجہی۔ ماں باپ یہ سمجھیں کہ ہماری ذمہ داری بس بچوں کو کھلانا، پلانا، پہنانا، اڑانا، ان کی ارمانیں پوری کرنا، ان کی خواہشات پوری کرنا، بس یہی ہماری ذمہ داری ہے۔ تربیت نہ کرے ماں باپ، اچھے اخلاق نہ سکھائے ماں باپ۔ بچپن جو کہ تربیت کا مرحلہ ہوتا ہے، ان کی فکر اور ان کے کردار کو ایک رخ دینے کا مرحلہ ہوتا ہے۔ ماں باپ اس مرحلے میں، بہت سارے ماں باپ مجرمانہ غفلت کے شکار ہوتے ہیں۔ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں بچوں کے ساتھ کبھی مل بیٹھنے کی توفیق نہیں ہوتی؟ ذرا سوچو، بچے کے بارے میں ہمیں معلوم ہوگا ہمارے بچے کے اندر فلاں کمزوری ہے، فلاں بگاڑ ہے، شکایتیں آتی ہوں گی۔ ہم میں سے کتنے ماں باپ ایسے ہیں جو اپنے بچوں کو لے کر سنجیدگی کے ساتھ بیٹھتے ہوں، بچوں سے اچھے ماحول میں گفتگو کرتے ہوں، بچوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہوں، بچوں کو نصیحت کرتے ہوں؟ کتنے ماں باپ ایسے ہیں؟ اولین ذمہ دار اولاد کے بگڑنے کے، اولاد کے نافرمان ہونے کے، خود ماں باپ ہیں۔ ماں باپ ہونے کی حیثیت سے میری جو ذمہ داریاں وہ ادا نہیں کرتا ہوں، بیوی ماں ہونے کی حیثیت سے جو ذمہ داریاں ہیں وہ ادا نہیں کرتی ہے، نتیجے میں نافرمانی کی طرف ہمارے بچوں کے بڑھتے ہوئے قدموں کے ذمہ دار ہم خود ہوتے ہیں۔ دوسرا بنیادی سبب، کچھ ماں باپ ہوتے ہیں وہ تربیت کرنا چاہتے ہیں، تربیت کا سلیقہ نہیں، تربیت کا سلیقہ نہیں، ماں باپ کی جانب سے ہونے والی بیجا سختی، بچوں کو مارنا، بچوں کو پیٹنا، لاٹھی کا اور لکڑی کا بیجا استعمال، یہ چیز بھی ماں باپ اولاد کو ماں باپ کے حق میں باغی بنا دیتی ہے، نافرمان بنا دیتی ہے۔ تربیت محبت سے ہوتی ہے، تربیت شفقت سے ہوتی ہے، تربیت پیار سے ہوتی ہے، تربیت نرمی سے ہوتی ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں 10 سال میں نے پیارے نبی کی خدمت کی بچپن میں، پیارے نبی نے 10 سال میں کبھی مجھے اف تک نہیں کہا۔ ہاں کبھی بچے اتنے بگڑ جاتے ہیں کہ لاٹھی کے استعمال کی، لکڑی چلانے کی بھی ضرورت پڑ جاتی ہے، لیکن مار ایسی مار ہو جو تہذیب اور شائستگی کے دائرے میں ہو، حیوانیت کی مار، جانوروں جیسی مار، یہ اولاد کو بگاڑ دیتے ہیں۔ بیجا شدت، بیجا سختیاں جو ماں باپ کی جانب سے بچپن میں اولاد پر ہوتی ہیں، یہ بیجا شدت، یہ بیجا سختی اولاد کو نافرمان بناتی ہے۔ اسی طرح سے حضرات، اولاد کو بگاڑنے والی اور اولاد کو نافرمان کرنے والی جو وجوہات ہیں، اس میں سے والدین کا امتیازی سلوک بچوں کے درمیان، ماں باپ انصاف نہ کریں بچوں کے درمیان، ایک بچے کو ایک نظر سے دیکھیں، دوسرے بچے کو دوسرے نظر سے دیکھیں۔
اولاد کے ساتھ تعامل میں انہیں کھلانے پلانے میں پہنانے اڑانے میں انہیں محبت بانٹنے میں ماں باپ امتیازی سلوک کریں ایک بچے کو دوسرے بچے پر ترجیح دیں اور یوں ترجیح دیں کہ بیچارے اس دوسرے بچے کو خوب محسوس ہوتا ہو کہ میرے ہی ماں باپ مجھے نظر انداز کر رہے ہیں میرے ہی ماں باپ مجھے کیئرلیس کر رہے ہیں میرے ہی ماں باپ مجھے پوچھ کے نہیں دیکھ رہے ہیں جبکہ میرے فلاں بھائی کو جبکہ میری فلاں بہن کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں یہ رویہ اولاد کو باغی بناتا ہے اولاد کو نافرمان بناتا ہے ہم اگر اپنے بچوں کے ساتھ جن بچوں کے ساتھ ایسا امتیازی سلوک کرتے ہیں ان بچوں سے کبھی آپ اطاعت و فرما برداری کی توقع مت رکھیے جن بچوں کے ساتھ ہم نے امتیازی سلوک کیا ہے ان سے اطاعت و فرما برداری کی امید رکھنا یہ ہماری بہت بڑی بھول ہے بچوں کے ساتھ ہمیشہ انصاف کا معاملہ کرنا چاہیے سارے بچوں کو ایک نظر سے دیکھنا چاہیے ایک کو دوسرے پر ترجیح دے کے ہماری جانب سے اپنے بچوں کو اذیت اور تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے ایک اور بنیادی سبب ماں باپ کی بددعائیں بعض ماں باپ ایسے ہوتے ہیں بچوں کی بعض غلطیوں پر بہت جلد بد دعا کے کلمات ان کی زبان پہ آ جاتے ہیں اور ماں باپ کی بد دعائیں اوروں کے مقابلے میں اللہ کے پاس جلد قبول ہو جاتی ہیں جلد منظور ہو جاتی ہے ماں باپ وقتی طور پر تحمل کی کمی کی وجہ سے قوت برداشت کی کمی کی وجہ سے اپنی اولاد کے حق میں بد دعا کے کلمات کہہ دیتے ہیں اور یہ بھولو مت کل رونا بھی آپ ہی کو ہے کل رونا بھی آپ ہی کو ہے جو ماں باپ اپنی اولاد کے حق میں بد دعا کے کلمات کہتے ہیں وہ خود اپنے پیروں پہ کلہاڑی مار رہے ہیں آج بد دعا آپ ہی کر رہے ہو کل آنسو بھی آپ کو بہانا ہے کل رونا بھی آپ کو ہے کل کی اذیتیں بھی آپ ہی کو برداشت کرنی ہیں اس لیے شریعت نے کہا ہے لا تدعوا على انفسكم ولا تدعوا على اولادكم ولا تدعوا على اموالكم لوگو اپنے آپ پہ بد دعا مت کرو اور اے والدین اپنی اولاد پہ بد دعا مت کرو اپنے مال پہ بد دعا مت کرو کیوں کہا کہ دن اور رات میں ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے اس گھڑی ہونے والی ہر دعا اور بد دعا قبول ہو جاتی ہے اگر تمہاری بد دعا اس گھڑی میں ہو گئی وہ قبول ہو جائے گی اور اگر قبول ہو جائے گی تو تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہارے بچوں کے جنازے اٹھیں گے تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہارے گھر اور خاندان کے چین و سکون کا جنازہ اٹھے گا یہ بھی ایک بنیادی سبب ہوتا ہے جس کی وجہ سے اولاد بگڑتی ہے اور اولاد نافرمان ہوتی ہے اور سب سے بڑا سبب اولاد کے نافرمان ہونے کا سب سے بڑا سبب وہ یہ ہے میری اولاد اس لیے نافرمان ہے کہ میں اپنے ماں باپ کا نافرمان ہوں یہ بات یاد رکھو ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ جیسا سلوک کریں گے کرتے ہیں ہماری اولاد کل ہمارے ساتھ ویسا سلوک کرے گی ہم اگر اپنے ماں باپ کو کی نافرمانی کرتے ہیں کل ہماری اولاد ہماری نافرمانی کرے گی ہم نے اپنے ماں باپ کو دکھ دیا کل ہماری اولاد ہمیں دکھ دے گی ہم نے اپنے ماں باپ کی شان میں گستاخیاں کی کل ہماری اولاد ہماری شان میں گستاخیاں کرے گی اپنے ماں باپ کو ستا کر میں اپنی اولاد کے مطیع و فرما بردار ہونے کے جھوٹے خواب نہیں دیکھ سکتا یہ اللہ کا قانون ہے جو اپنے ماں باپ کے ساتھ جیسا سلوک کرتا ہے اللہ رب العزت اسے ویسی اولاد سے نوازتا ہے آپ دیکھیے دنیا میں جنہوں نے اپنے ماں باپ کو خوش رکھا ماں باپ کی فرما برداری کی ماں باپ کی خدمت کی اللہ انہیں ایسی ہی خدمت گزار اولاد سے نوازتا ہے اور جنہوں نے ماں باپ کو دکھ دیے ہیں ماں باپ کو رنج دیے ہیں ماں باپ کو غم دیے ہیں اللہ رب العزت ویسے ہی رنج دینے والی دکھ دینے والی اولاد سے انہیں نوازتا ہے یہ اللہ کا قانون ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک حدیث میں اور سارے گناہ ہیں اور سارے گناہ ہیں ان کی سزا دنیا میں ملے نہ ملے آخرت میں اللہ چاہے تو ملے گی لیکن پیارے نبی نے کہا دو گناہ ایسے ہیں ان کی سزا آخرت سے پہلے دنیا میں مل کے رہتی ہے دو گناہ ایسے ہیں ان کی سزا آخرت سے پہلے دنیا میں مل کے رہتی ہے کہا پہلا گناہ ظلم ہماری جانب سے ناحق کسی بھی انسان پہ ظلم ہو کسی بھی انسان پہ وہ مسلمان ہو وہ ہندو ہو وہ غیر مسلم ہو وہ مشرک ہو وہ کافر ہو کوئی بھی کیوں نہ ہو ظلم کسی پہ نہیں ہونا چاہیے پیارے نبی فرماتے ہیں جو کسی پہ ظلم کرے گا اللہ ظالم کی موت سے پہلے اس کے ظلم کا انجام دنیا میں اسے دکھائے گا اور دوسرا کہا ماں باپ کی نافرمانی جو ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے وہ مرنے سے پہلے اس نافرمانی کا انجام دیکھے گا مَعَمَا يَدَّخِرُ لَهُ مِنَ الْآخِرَةِ فرمایا پیارے نبی نے اگر دنیا کی سزا کے باوجود
وہ نادم نہیں ہوا، پشیمان نہیں ہوا، توبہ نہیں کیا، تو پھر آخرت میں بھی سزائیں اس کی منتظر رہتی ہیں، دنیا میں بھی سزا اور آخرت میں بھی سزا. ہاں دنیا کی سزا سے سمل گیا، توبہ کر لیا، والدین کے ساتھ اپنے رویہ اور سلوک کو درست کر لیا، تو پھر آخرت کی سزا معاف ہو سکتی ہے، ندامت ہو، شرمندگی اور اپنے رویے سے وہ رجوع کرے. لعنتیں ہوتی ہیں اس شخص کے پیچھے جو اپنے ماں باپ کو تکلیفیں دیتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لعن اللہ من لعن والدائی، اللہ کی لعنت ہوتی ہے اس شخص پر جو اپنے ماں باپ پہ لعنتیں بھیجتا ہے. فہل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنہم اللہ. جو رشتوں کو توڑا کرتے ہیں اللہ کہہ رہا ہے کہ ان پہ اللہ کی لعنت ہوتی ہے. اور رشتوں کو توڑنے میں پہلا درجہ آتا ہے ماں باپ کے ساتھ اپنے تعلقات کو اچھے نہیں رکھنا. یہ رشتہ داری کا لحاظ نہ رکھنے کا سب سے بڑا درجہ ہے کہ انسان اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنے رویے کو درست نہ رکھے. اللہ کہتا ہے اولئک الذین لعنہم اللہ، ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے. میرے نوجوان بھائیوں، نوجوان ساتھیوں، ماں باپ کا حق کتنا عظیم بنتا ہے. اہل علم نے یہاں تک لکھا ہے جریج کے واقعے کی روشنی میں، نفل عبادات سے زیادہ اہم ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری ہے. نفل نمازوں سے زیادہ اہم ماں باپ کی رضامندی اور خوشنودی ہے. آپ نفل نماز پڑھ رہے ہیں، ماں باپ بلا رہے ہیں، اہل علم کہتے ہیں کہ نماز توڑ کے جانا پڑے گا آپ کو اگر نفل نماز ہے تو. ریاض الصالحین حدیث کی کتاب ہے، دیکھیے امام نووی نے باب باندھا ہے، باب ان بر الوالدین افضل من التطوع. کہا کہ اس حقیقت کا بیان کہ ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری یہ نفل عبادات سے زیادہ اہم ہے. جریج کے ساتھ کیا ہوا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو اسرائیل کے ایک اللہ کے ولی جریج، ان کا جو واقعہ بیان کیا، کیا ہوا؟ جریج نفل نماز میں تھے، ماں نے پکارا، ماں نے آواز دی، جریج نے وقت پہ جواب نہیں دیا. وہ سوچے کہ نماز ختم کریں گے اس کے بعد آرام سے جائیں گے. اور جیسے بتایا گیا کہ عورت جذباتی ہوتی ہے، مائیں جذباتی ہوتی ہیں، ماؤں کی زبان پہ بدعا کے کلمہ جلدی آ جاتے ہیں، یہاں بھی وہی ہوا. جریج کو ماں نے آواز دی، پکارا، اور جریج جب فوراً نہیں گئے نماز میں مشغول ہونے کی وجہ سے، ماں کی زبان سے بدعا نکل گئی کہ اللہ تجھے کسی زانیہ کا منہ دکھا دے، کسی زانیہ سے تجھے سابقہ پڑ جائے زندگی میں. اور ماں کی بدعا قبول ہو گئی، قبول ہو گئی. ایک لونڈی جو جریج کی عبادت خانے کے پاس بکریاں چرایا کرتی تھی، اس نے ایک چرواہے کے ساتھ منہ کالا کیا اور اس سے نعوذ باللہ ناجائز اولاد ہوئی. معاملہ بادشاہ کے دربار میں پہنچا کہ بنا شادی کے تمہیں اولاد ہوئی ہے، سچ بتاؤ یہ خیانت کس نے کی ہے؟ اس لونڈی کی زبان سے جریج کا نام نکل گیا، جریج کا نام نکل گیا. لوگوں کو یقین اس لیے ہو گیا کہ وہ لونڈی جریج کے عبادت خانے کے اطراف ہی بکریاں چرایا کر دی تھی. لوگ گئے اور جریج کے عبادت خانے کو توڑ پھوڑ کے رکھ دیے. جریج سمجھ گئے وہ اللہ کے سچے ولی تھے، یہ ماں کی بدعا لگی ہے، سمجھ گئے وہ. بس سیدھا کیا کیا، واستعینوا بالصبر والصلاة، زندگی کی ہر مشکل میں صبر اور نماز کے ذریعے مدد حاصل کرو. وضو کیا، دو رکعت نماز پڑھی، اللہ سے مدد مانگی، سیدھے گئے. وہ بچہ جو اس لونڈی کی گود میں تھا اس بچے سے مخاطب ہو کے کہا سچ بتا کہ تو کس کی اولاد ہے. وہ بچہ معجزانہ طور پر اس غلام اور چرواہے کا نام لیتا ہے جس نے کہ اس لونڈی کے ساتھ مکالہ کیا تھا. حدیثوں میں آتا نا چار بچے ایسے ہیں جنہوں نے ماں کی گود میں گفتگو کی ہے، معجزانہ طور پر چار بچے. جیسے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا قال انی عبداللہ، ماں کی گود میں کہا. عیسیٰ علیہ السلام کے علاوہ اور تین بچوں میں سے ایک یہ بچہ تھا جو جریج کے واقعے میں ہے. تو ماں کی بدعا لگی بھی اور پھر انسان اپنے تقوی، اپنی صالحیت کی وجہ سے اس کے انجام بد سے بچا بھی اور بچایا گیا بھی. اسے یاد رکھیے، کہا جاتا ہے کہ نفل عبادات سے زیادہ افضل ہے ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری. احادیث سے اس حقیقت کا پتہ چلتا ہے کہ قرب قیامت کا جو زمانہ ہے، قیامت کے قریب کا زمانہ، اس کی پہچان کیا ہے؟ قیامت کے قریب زمانے کی کئی صفات اور پہچان بتائی گئی ہیں، اور ان میں سب سے نمایاں صفت حدیث جبریل میں جب پیارے نبی نے سوال کیا
جب حضرت جبریل علیہ السلام اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان سوال جواب ہو رہے تھے، جبریل سوال کر رہے تھے، پیارے نبی جواب دے رہے تھے، اس میں قیامت کے بارے میں جب ہوا سوال، قیامت کب آئے گا؟ مل مسئول وانہا بیعلم من السب، کب آئے گی؟ یہ نہ تمہیں معلوم ہے نہ مجھے معلوم ہے. فاخبرنی انا ماراتیہا، اس کی نشانیاں بتائیے. تو پہلی نشانی کیا بتائی گئی؟ ان تلد الامت ربتها، کہا کہ قیامت کی نشانی، پہلی اور سب سے بڑی نشانی یہ کہ لونڈی اپنی آقا کو جنم دے. جب لونڈی اپنی آقا کو جنم دے تو سمجھ جاؤ کہ قیامت بہت قریب آ چکی ہے. کیا مطلب ہے؟ اہل علم کہتے ہیں اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے قریب ماں باپ کی نافرمانی بہت بڑھ جائے گی، بہت بڑھ جائے گی. دیکھو بیٹے اور لڑکے تو نافرمان ہوتے ہی ہیں، عام طور پہ بیٹیاں ماؤں کی بڑی فرما بردار ہوتی ہیں، لیکن قیامت کے قریب ماحول ایسا رہے گا کہ بیٹیاں بھی ماؤں سے بغاوت کرنے لگیں گی، اور یہ بیٹیاں بھی ماؤں کے ساتھ لونڈیوں جیسا سلوک کرنے لگیں گی کہ جب یہ بچی پیدا ہوئی گویا کہ ایک لونڈی ہے جو اس بچی کو جنم دے رہی ہے، جو بڑی ہو کر آقا کا معاملہ کرنے والی ہے، ماں کے ساتھ لونڈی جیسا سلوک کرنے والی ہے. کہا انتلد الامت ربتها، جب لونڈی اپنے آقا کو جنم دے، ماں جو اس بچی کو جنم دے رہی ہے اور یہ بچی بڑی ہونے کے بعد ماں کے ساتھ کیا سلوک کرنے والی ہے؟ لونڈیوں جیسا سلوک کرنے والی ہے. کہا جب یہ ماحول دیکھ لو تو سمجھ جاؤ کہ قیامت بہت قریب ہے. اور وہ ماحول ہم دیکھ رہے ہیں، وہ حالات ہم دیکھ رہے ہیں، وہ زمانہ ہم دیکھ رہے ہیں، وہ نافرمانی ہم دیکھ رہے ہیں، وہ بغاوت ہم دیکھ رہے ہیں، اولاد کی جانب سے والدین کے حق میں وہ بے نیازی ہم دیکھ رہے ہیں. جن ماں باپ نے بچپن میں ہمارے لیے راتیں راتیں جاگ کر گزاری، آج ہم اولاد کو ان ماں باپ کے لیے ایک رات جاگنا بڑا دشوار ہے. جن ماں باپ نے پوری زندگی ہماری خدمت کی، آج بڑھاپے میں ان ماں باپ کی خدمت ہمارے لیے بوجھ بن گئی. جن ماں باپ نے ہماری ارمانوں کو پورا کرنے کو اپنا مقصد زندگی بنایا، آج ہم اولاد بن کر ان کی ایک ایک ارمان اور خواہش کا خون کر رہے ہیں. جن ماں باپ نے ہمارے مرض میں، ہماری بیماری میں اپنے راحت اور چین کو قربان کر کے ہماری صحت کی فکر کی، آج ایک وقت کی دوا کے لیے اولاد ان ماں باپ کو تڑپا رہی ہے. اور ہمارے معاشرے میں ایسے گستاخ بھی پائے جاتے ہیں، ماں باپ کو ڈانٹنے والے، ماں باپ پہ غصہ کرنے والے، ماں باپ کی جانب غصے سے دیکھنے والے، ماں باپ کو نعوذ باللہ گالی دینے والے، اور ایسے بدبخت بھی پائے جاتے ہیں ماں باپ پہ ہاتھ اٹھانے والے، ہاتھ چلانے والے، اور ایسے بدبخت بھی پائے جاتے ہیں ماں باپ کا مرڈر کرنے والے، نعوذ باللہ. کیسے زمانے میں ہم نے آنکھ کھولی ہے، کیسے زمانے میں. اور یہ صرف ایسا نہیں کہ ان پڑھ لوگوں میں، ماں باپ نے ہمیں پڑھایا، ڈاکٹر بنایا، انجینئر بنایا، بھیک مانگ کے ہمیں پڑھائے، اور جب ہم تعلیم یافتہ ہو کے انجینئر بن گئے، ڈاکٹر بن گئے، ہم نے ان کو ایسے نظر انداز کر کے چھوڑا، گھر میں اکیلی ماں رہتی تھی، ماں کا انتقال ہو گیا، بچے کو خبر بھی نہیں. اور خبر اس وقت ہوتی ہے جب اس کی لاش گل سڑ کر اس کی بدبو آنے لگتی ہے، تب خبر لگتی ہے. اور معلوم کرنے پہ پتا چلتا ہے کہ بیٹا ڈاکٹر ہے کہیں مصروف ہے، لائر ہے مصروف ہے، انجینئر ہے کہیں مصروف ہے. یہ صورتحال ہے. کتنا فرق ہے ان دو رشتوں میں. والدین کی جب بات آتی ہے، والدین وفاداری سے عبارت ہیں، ہمدردی سے عبارت ہیں، غمخاری سے عبارت ہیں، قربانی سے عبارت ہیں. اور اولاد ہے کہ کیا؟ بے وفائی، بے ادبی، گستاخی، نافرمانی، غداری، بے وفائی، یہ اولاد کی پہچان ہے. اس لیے محترم بھائیوں اور محترم نوجوان، اپنے بچپن کو یاد رکھو ہمیشہ، اپنے بچپن کو یاد رکھو، بچپن کو یاد رکھو، بچپن میں اپنے ماں باپ کی قربانیوں کو یاد رکھو. بچپن میں، لڑکپن میں ماں باپ نے ہمارے لیے جو قربانیاں دی ہیں ان کو کبھی فراموش نہ کرو. اور زندگی کا سبق یاد رکھو، دنیا میں جو لوگ اپنے ماں باپ کو خوش رکھتے ہیں ان کی دنیا بھی اچھی ہوتی ہے، دنیا میں بھی ترقی کرتے ہیں، آخرت تو اچھی ہوگی ہی باذن اللہ انشاءاللہ. لیکن جو لوگ اپنے ماں باپ کو دکھ دیتے ہیں، نافرمانی کرتے ہیں، ناراض ہوتے ہیں جن کے ماں باپ، اور ماں باپ کی رضا مندی ان کے حق میں حاصل نہیں ہوتی ہے، ان کی دنیا بھی اچھی نہیں ہوتی،
وہ دنیا میں مشکل سے ترقی کر پائیں گے اور آخرت کا حال اللہ جانے. اس لیے ماں باپ کے حقوق اور ماں باپ کی عظمت کو پہچانو, جو غلطیاں ہو چکیں اپنا محاسبہ کر کے ان غلطیوں سے رجوع کرو, توبہ کرو. توبہ کرنے سے جب شرک معاف ہوتا ہے ہر غلطی معاف ہوتی ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اپنے ماں باپ کا مطیع و فرما بردار بنائے. ہمارے ماں باپ بقید حیات ہوں یا جن کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں, اللہ تبارک و تعالی سبھی اولاد کو اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی, جیسے کہ گزشتہ خطبے میں بتایا گیا وفات کے بعد بھی حقوق ہوتے ہیں, وفات کے بعد بھی ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کے تقاضے ہوتے ہیں. اللہ ان سارے تقاضوں کو پورا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, آمین. حضرات, اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. الحمدللہ ہماری اس مسجد کا یہ داہنے جانب تعمیری کام جاری ہے اور آپ کے تعاون کی سخت ضرورت ہے. آج جمعہ کا چندہ مسجد کے تعمیری کام کے لیے خاص کیا گیا ہے. ہر جمعہ آپ دیتے ہی ہیں, لیکن آج آپ زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. آج کا تعاون مسجد کی تعمیر میں لگنے والا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.